قابل احترام بزرگ دوست اور بھائیوں، یہ کائنات اسمان سے لے کر زمین تک ان دونوں کے بیچ میں جو جتنے مخلوقات ہیں، اوپر جتنے ہیں اور زمین کے نیچے جتنے ہیں، سب کا خالق اللہ ہے، بنانے والا صرف اللہ ہے. آسمان کو اللہ تعالیٰ نے بنایا، زمین کو اللہ تعالیٰ نے بنائی، چاند سورج ستارے سب اللہ کا بنایا ہوا ہے، پہاڑ جنگل دریا یہ سب اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق ہے. بنانے میں اللہ تعالیٰ اکتا ہے، کوئی اس کا مثال نہیں. اسی طرح ہم کو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، ہمارے علاوہ جتنے مخلوق ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ نے ہماری خدمت کے لیے، ہمارے نفع کے لیے بنایا، ہم کو اللہ تعالیٰ نے آخرت کے لیے بنایا اور پیدا کروایا. خلقت الدنیا لکم وانتم خلقتم للآخرة. آخرت یہ ایک زندگی ہے، دنیا بھی ایک زندگی ہے، لیکن دنیا کی زندگی فانی ہے، ختم ہونے والی، یقیناً ختم ہونے والی، ختم ہو جائے گی، اس کا بقا نہیں ہے. کل من علیہا فان، اس زمین میں جتنی چیزیں ہیں وہ ختم ہونے والی ہیں. وَيَبَقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، بقا صرف اللہ تعالیٰ ہے جو زبردست ہے اور کرم والا. لیکن ہمیں دھوکہ لگ گیا اس زندگی کے بقا کے ساتھ، جو دھوکہ ہے. روزانہ دیکھتے ہیں ہزاروں انسان اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، پھر بھی اس دھوکے سے ہم نکل نہیں سکتے. ہم یوں سمجھتے ہیں کہ یہ موت ان کے لیے تھا، آ گیا، وہ چلے گئے. نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. جیسا کہ دنیا کو اللہ تعالیٰ فنا کر دے گا، اسی طرح ہمارے لیے بھی فیصلہ ہے کہ ہم اس دنیا میں نہیں رہیں گے، اس دنیا سے جانا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، موت کا مزہ سب کو چکھنا ہے. لیکن آخرت ایک زندگی ہے جس کا ابتدا ہے، انتہا نہیں. وہ باقی رہنے والا، وہ بدلہ دینے والی زندگی ہے، بدلہ ملے گا. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. وہ زندگی بدلہ دینے کے لیے ہے. اس دنیا میں کیا ہوا کا بدلہ وہاں ملے گا، بھلا ہو تو بھلا، برا ہو تو برا. لیکن اس کی شان یہ بھی ہے کہ وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى، ہمیشہ رہنے والی، کبھی ختم نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اس زندگی کے لیے، اس عالم کے لیے بنایا. وَأَنْتُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ، ہمیں آخرت کے لیے بنایا گیا. لیکن آخرت کو اللہ تعالیٰ نے غائب میں رکھا ہے، ہم نے نہیں دیکھا. وحی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ انبیاء کرام علیہ السلام کو بتاتے تھے، بتاتے رہے آخرت کی زندگی کے بارے میں، بتاتے رہے اس کے بھلا اور برا سب کو ظاہر کر دیا، اور انبیاء کرام علیہ السلام علیہ السلام کو بھیجا کہ تم لوگوں کو بلائیے. وہ بلاتے تھے، کوئی اگر آخرت کی زندگی کو حاصل کرنا چاہے، یا تو اس آبادی زندگی میں کامیابی حاصل کرنا چاہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک ضابطہ دیا ہے، جس ضابطہ کا نام ہے دین. سب نبیوں کو دیا، احکامات میں کچھ کمی بیشی تھی، لیکن وہ ایک مکمل ضابطہ تھا اس امت کے لیے، جیسا کہ ہمارے لیے مکمل ضابطہ ہے اسلام. ہاں، ہمارے لیے جو دین ہے وہ دین اسلام ہے. جب سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لے آئے،
اس وقت سے لے کر قیامت تک سب کے لیے ایک ہی دن ہے. اس کی کوئی گنجائش نہیں کہ کوئی آدمی اپنے من مانی کی وجہ سے تجویز کر لیے کہ یہ ہمارے لیے دین ہے, ہم اس پر چلیں گے تو کامیاب ہو جائیں گے. نہیں, اس کی کوئی گنجائش نہیں. ایک ہی دین ہے جس کو اسلام کہا جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی کی دعوت دیتے تھے. سجدے سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حج کے موقع پر لوگ مینا میں جمع ہوتے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گشت کرتے تھے. قبیلے قبیلے کا خیمہ الگ ہوتا تھا, باہر ملک والے کے خیمہ الگ ہوتا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جاتے لوگوں کو دین حق کی طرف بلانے کے لیے. وہ بھی یہاں جانتے تھے ان کے مطابق, گمان کے مطابق کوئی دین ان کے سامنے تھا, اس کے حساب سے وہ حاضر ہوتے تھے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے باخبر کر دیا تھا کہ وہ کوئی دین نہیں ہے. دین تو وہ ہے جو ہم آپ کو دیتے ہیں, وہی دین ہے. چونکہ مینا میں مجمع سب سے بڑا ہوتا تھا. بات اپنی یوں کہتے ہیں کہ عرفہ میں جانا, مزدلفہ جانا, مزدلفہ میں جانا ہمارے لیے ضروری نہیں ہے. جو تو جو گناہ گار ہیں وہ جائیں گے, ہمارا تو کوئی گناہ ہی نہیں ہے. ہم بیت اللہ کے پڑوس سے ان کے نگران ہیں, ان کے خادم ہیں. اس لیے بڑا مجمع وہ مینا میں ہوتا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کشت کرتے تھے, دعوت دیتے تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہبری کرتے تھے. چونکہ حضور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تاریخ کے بارے میں خوب معلومات حاصل تھی, کہاں کہاں کون کون لوگ بستے ہیں, کس قبیلہ کے ہیں, کس خاندان کے ہیں, اس قبیلہ کا بڑا کون تھا, اس خاندان کا بڑا کون تھا, اس نام پر اس قبیلہ یہ قبیلہ کیسے مشہور ہو گئے, وہ آدمی کون تھے, ان کی تعارف کیا تھی, ان کی خصوصیت کیا تھی, یہ خوب جانتے تھے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے تعارف کراتے تھے, یہ فلاں ہے فلاں ہے فلاں ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ان سے تعارف کراتے تھے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو گشت کرتے کرتے ایک دفعہ یمن کی ایک یمن والوں کے خیمہ میں گیا. وہاں بھی بہت سے آدمی مشتمل تھے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعارف کرایا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باتیں شروع کی. کافی دیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کی اور ان کو کلمہ اسلام کی طرف, کلمہ توحید کی طرف, کلمہ طیبہ کی طرف بلایا. اب وہ خاموش ہو گئے, کوئی بھی نہیں بول رہا. میرے محترم دوست حضور کو یہ کلمہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا, کیونکہ سب سے قیمتی ہے کلمہ, سب سے وزنی ہے, اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے. گناہوں کو معاف کرنے والا بندہ اور اللہ کے درمیان جو دوری ہے بوری ہے اس کو ختم کرنے والا, میزان میں سب سے وزنی, دل میں نور بخشنے والا. ہاں, اس کلمہ کی کثرت کی وجہ سے دل میں نور پیدا ہوتی ہے. وہ نور قیامت کے دن ظاہر ہوگا. جو بندہ اس کلمہ کو لا الہ الا اللہ, اس کلمہ کو روزانہ 100 مرتبہ پڑھے گا, اس کا چہرہ قیامت کے دن چودھویں رات کے چاند کی طرح ہوگا. ہاں, نور والا کلمہ ہے, اس کے ساتھ خاص قسم کا تعلق ضروری ہے. اس لیے مشائخ سلوک لائن کے مشائخ اس کو خوب ورد کراتے ہیں ہزار ہزار دفعہ. یہ شرک کے جڑ کو اکھاڑنے والا,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کلمات کو ان کے سامنے پیش کیا لیکن وہ خاموش رہے. دوبارہ سمجھایا پھر بھی وہ خاموش رہے, اس کو کہنے کے لیے تیار نہیں ہوئے. ایک کونے میں نوجوان تھا, انہوں نے بات بڑی دھیان سے سنی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امید باندھی کہ ہو سکتا ہے کہ یہ نوجوان نے بات سمجھی ہو اور اس کو قبول کرے گا. اس کی طرف متوجہ ہوئے اور خصوصی انداز سے اس کو سمجھایا, پھر کلمہ کو پیش کیا. میرے محترم دوست اور بزرگ, ہمارا دعوت کا اصل بنیاد یہی ہے, اس کلمہ کی طرف لوگوں کو بلائے. اس سے زیادہ کوئی خیر ہے ہی نہیں, مخلوق خدا کے لیے اس سے زیادہ کوئی خیر ہے ہی نہیں. چونکہ جو بھی بندے ایک دفعہ پڑھ لے گا لا الہ الا اللہ, وہ اسلام میں داخل ہو گیا. جو اسلام میں داخل ہو گیا وہ ایک دن نہ ایک دن ضرور جنت میں جائے گا. اور اس کلمہ کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ اگر اس کا انتقال ہو گیا تو بالکل بلا حساب جنت میں چلا جائے گا. ہماری دعوت کی بنیاد یہی ہے, ایک کلمہ کی طرف ہم بلاتے ہیں. یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, تمام نبی کی دعوت, پڑھو لا الہ الا اللہ کامیاب ہو جاؤ گے, پڑھو لا الہ الا اللہ کامیاب ہو جاؤ گے. یہ کامیابی کا کلمہ ہے. کوئی انسان آج بھی اس دنیا میں باقی ہے جس نے ایک دفعہ بھی یہ کلمہ نہیں پڑھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے پریشان تھے کہ کلمہ کے بغیر قبر میں نہ جائے. زندگی میں کوئی چین نہیں تھی, سکونت نہیں تھی کہ کس طرح انسان اس کلمہ کا پڑھ لے اور کلمہ کا پڑھنے کے بعد مسلمان بن کر اس دنیا سے وہ روانہ ہو. یہی ایک پریشانی تھی اور کوئی پریشانی نہیں تھی, نہ کھانے کی نہ پینے کی. ہوتا تو کھا لیتے, ہوتا تو پی لیتے, ورنہ بھوکا رہتے. بعض دفعہ بدن میں ضرورت کے مطابق کپڑے بھی نہیں ہوتی تھی, وہ سیدھا پرانا کپڑا ہوتا تھا, اس کی طرف بھی دھیان نہیں ہوتی. میرے محترم دوست اور بزرگ, اس کی ذمہ داری حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم میں سے ہر ایک کو دے دیا. اس کلمہ کو لے کر پھرو, کوشش کرو, رو دھو اللہ سے, اللہ کے سامنے, کہ انسان کی زبان سے یہ کلمہ نکلے, دنیا کے ہر انسان اس کلمہ کو پڑھ لے. سفر میں بھی یہی کوشش ہو, حضر میں بھی یہی کوشش ہو, ملک کے اندر بھی ہو, ملک کے باہر بھی ہو. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پورے رات روتے تھے. تو میرے محترم دوست اور بزرگ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نے پھر اس کلمہ کو پیش کیا لیکن اس نوجوان نے کہا کہ میں ہمارے علاقہ کے سردار کی طرف سے ان کے ذمہ دار بنایا گیا ہوں, انہوں نے اس کلمہ کو قبول نہیں کیا. میں نے سمجھ گیا کہ آپ کی بات جو ہے بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. اگر ان کو چھوڑ کر میں یہ گلا کلمہ پڑھ لوں گا تو یہ مجھ سے الگ ہو جائے گا. پھر مجھے اپنے علاقے میں پہنچنے کے بعد جواب دہی کرنی پڑے گی کہ تم نے ان سے الگ کیوں ہو گئے, جیسا تم نے ان کو سبق, تمہارے ہاتھ میں ان کو سبق کیا تھا, تم نے اس میں تفریق کر کے جدا کر کے آ گئے. اس لیے میں آپ سے اگلے سال تک مہلت چاہتا ہوں کہ ہم سوچیں گے اور اگلے سال آ کے پھر اسلام میں داخل ہو جائیں گے. یا تو ہمارا فیصلہ آپ کو ذرا آپ کو معلوم کرایا گیا. اسی طرح وہ حج کے بعد کچھ بھی ان کے عادت کے مطابق تھی, کوئی اسلامی حج تو نہیں تھے,
ورہا روانہ ہو گئے اپنے علاقہ کی طرف. لیکن اس نوجوان کے دل میں جو ہے یہ بات بالکل بیٹھ گئی تھی. ان لوگوں کی وجہ سے اس نے قبل مک اسلام قبول نہیں کیا اور پریشان رہے. جب کافی دور چلے گئے تو وہاں سے اپنے علاقے میں پہنچنے کا دو راستہ تھا. ایک راستہ وہ تھا جس میں وہ آئے تھے اور ایک راستہ ہے جو عام چرچا میں نہیں ہے. اس نوجوان نے کہا کہ چلے ہم اس راستے سے جائیں گے. وہاں جانور کے لیے گھاس پھوس وغیرہ کا انتظام بھی اچھی طرح ہے اور پانی کا بھی انتظام ہے. اور تھوڑا آگے یہود کا علاقہ ہے, یہودی وہاں بستے ہیں, ان کے پاس بڑے بڑے عالم ہیں. اس شخص کے بارے میں جس نے ہم سے ملا میں بات کیا ہے ان کے بارے میں ہم پوچھیں گے. وہ جو کہہ رہے تھے کہ میں نبی ہوں اور آخری نبی ہوں, یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے, اس کو اس کے بارے میں پوچھیں گے. پہلے سے وہ لوگ راضی نہیں ہو رہے تھے چونکہ وہ ان کے ذمہ دار تھے, وہ موافق ہو گئے ان کی رائے کے ساتھ اس راستے سے چلے. جبکہ یہود کے اس علاقہ میں پہنچے تو اس نے یہود کے بڑے بڑے علماء کو علماء کے پاس گئے اور مینا میں جس آدمی سے ملاقات ہوئی تھی یہ کہتے ہیں کہ تم آخری نبی ہو, تو ان کے بارے میں پوچھا. پوچھتے ہی ان لوگوں نے کہا, علماء نے علماء کہنے لگے, اچھا جس آدمی نے تم سے بات کی ہے ان کا چہرہ ایسا ہے, ان کی داڑھی ایسی ہے, ان کے بال کا بال ایسا ہے, ان کا ناک ایسا ہے, ان کا گفتگو کوئی طرز یہ ایسا ہی ایسے ہے, کہاں ان کا قد ایسا ہے, کہ ہاں آپ لوگ زیادہ دور نہیں آئے, ابھی واپس جاؤ اور وہ جو کہے اس کا مان لو, اس کے دین میں تم داخل ہو جاؤ. یہ سچ نبی ہے, سچا نبی ہے, اور جو کلمہ تم کو پیش کیا وہ سچا کلمہ ہے. زیادہ دور تم لوگ نہیں آئے, آپ چلے جاؤ اور ہمارے یہود کے بارے میں مت پوچھو کہ کمبخت ہے کمینہ ہے. دو حصے میں بٹ جائے گا, ایک حصہ اس کے اتباع کرے گا, ایک حصہ اس کے ان کے ساتھ دشمنی کرے گا. مگر نوجوان نے کہا کہ دیکھو یہ بھی تو یہی کہہ رہے ہیں, یہ تو عالم ہے, ان کے پاس آسمانی کتاب ہے. دیکھو ہم نے تو اس کا کوئی کھلیا بیان نہیں کیا, انہوں نے خود ہی پوچھا اور ایسا ہی پوچھا جیسا کہ ہم نے دیکھا ہے. تو لوگ کہنے لگے چلے ہم آگے, بہت دور آگے, اگلے سال دیکھیں گے. میرے پیارے دوستو, حق سمجھنے کے بعد عذر تلاش کرنا یہ محرومی کے سبب ہے. ان کو بات سمجھ میں آ گئی تھی لیکن انہوں نے عذر کیا. صحابہ سے عذر ثابت نہیں ہے, کوئی تقاضا ہو اور عذر کرے یہ ثابت نہیں ہے, منافقین سے ثابت ہے. يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. منافق کہتے کہ ہمارا گھر خالی ہے, دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے کہ بات ایسے نہیں ہے, واصل میں اس تقاضا پورا کرنے سے اپنے کو بچانا چاہتا ہے, بھاگنا چاہتا ہے. میرے محترم دوست اور بزرگوں, جن کی اطاعت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کوئی صحابہ کی جماعت ہے ان میں سے کسی نے کبھی کوئی عذر نہیں کی. اور دین حق وہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما انا علیہ واصحابی, جس پر میں اور میرے صحابہ ہوں وہ دین حق ہے, اس کے اتباع کرو ہر کام میں, ہر تقاضے میں, ہر حرکت میں اتباع کرو, ہدایت مل جائے گی. تو میرے محترم دوست اور بزرگوں, انہوں نے عذر کر دیا کہ نہیں بہت دور آ گیا, اگلے سال دیکھیں گے. ہم نے سن لیا نا, اور اس سے بھی ثبوت بھی ملی. اگلے سال وہ لوگ لوٹ کر نہیں آئے,
चला गया। लेकिन अगले साल कोई हादसा ऐसा पेश आया कि उस इलाका से सरदार ने किसी काफिला को हज के लिए भेजने से मना कर दिया कि इस साल हज के लिए कोई भी नहीं जाएगा। लोग मुंतजर रहे, इससे बाद वाले साल वो साल भी कोई ऐसा हुआ, सरदार ने कहा नहीं ये साल भी नहीं जाएगा। इसी तरह करते करते 20 साल गुजर गया। 20वें साल में वो नौजवान, उस जमाने में जो 20 साल पहले जो नौजवान थे वो आया और अकेला ही बचे रहे, अकेला ही जिंदा रहा, क्योंकि जितने साथी थे सबका इंतकाल हो गया। हुजूर इंसान को महरूम कर देता है। हम तो इज्तिमा में आते हैं और वजू का एक गट्ठर लेकर आते हैं कि तश्कील वाले अगर पकड़ लें तो मैं पहले ये वजू करूंगा, फिर ये करूंगा, फिर ये करूंगा। नहीं, वजू को क्या जरूरत है? अल्लाह ताला ने अगर कबूल कर लिया तो हमारा सब कुछ अल्लाह के जिम्मे में हो जाएगा, हम भी अल्लाह के जिम्मे में चले जाएंगे, हमारे घर के जितने वो भी अल्लाह के जिम्मे में हो जाएगा। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गो वो ढूंढते रहे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। 20 साल पहले जिस आदमी को देखा था वो कहीं मिल जाए, ढूंढते ढूंढते मुलाकात हो गई। उस साल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज करने, हज इस्लाम करने के लिए आए थे। हज इस्लाम करने के लिए आए थे। एक मजमा के साथ था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका मतलब ये नहीं कि तो अलग अलग मजमा भी होता था, नहीं, सब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चलते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के अहकाम को अदा करते थे और पहले अपना अपना हज के सिलसिले में जो हुक्म है उसको पूरा करते, पूरा करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजमा की तरफ चेहरा फिरा कर लोगों से कहते, सहाबा से कहते कि खुजू अन्नी मनासिककुम, खुजू अन्नी मनासिककुम, तुम मुझसे हज के अहकाम को सीख लो। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कराते थे। तो आदमी वहां पहुंचे, बिल्कुल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंच गए और पूछा के या रसूलल्लाह आपने मुझे पहचाना? 20 साल पहले एक दफा देखा था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरफ देखते ही फरमाया कि तो मैसरत है ना, तो मैसर है, उसका नाम था मैसरा, तो मैसर है। वो खुश हो गए। यही तरीका है, दाई जो होते हैं, दीनदार जो होते हैं और किसी के साथ उसका ताल्लुक अगर दिन के एतबार से हो तो उसको भूलते नहीं। बहुत अल्लाह वाले दुनिया से गुजर गए आखिरी जिंदगी में, अपने बेटे को भी नहीं पहचानते थे, लेकिन इसका तीन चिल्ला हुआ किसका नहीं हुआ, किसका तीन चिल्ला हुआ साल नहीं हुआ वो याद रहता था। हमारे बांग्लादेश के जिम्मेदार थे हजरत मौलाना अब्दुल्ला जी साहब रहमतुल्लाह अलैह, आखिरी जिंदगी में वो सब कुछ भूल गए थे। उनके एक बेटा रहता था बाहर मुल्क, अब तो उसका भी इंतकाल हो गया 2 साल पहले। वो बाप के इस खबर सुनकर वो आ गए, ककराल में पहुंचे, 3-4 आदमी वहां बैठे हुए थे बहुत पुराना जो उनके साथ रहते थे। बेटे ने आकर सलाम किया, सफा किया, उसकी तरफ कोई तवज्जो ही नहीं। साथ में बैठे हुए थे, उन्होंने कहने लगे कि हजरत ये आपका बेटा है, मासूम है, उसका एक नाम मासूम था एक नाम अब्दुल हमीद था, ये अब्दुल हमीद है, आपका बेटा है, बड़ा बेटा है, वहां रहते हैं, आपके बीमारी की खबर से वो सुनकर वो आ गया, पहचाना ही नहीं। इतने में एक आदमी आया जो हजरत को बहुत मोहब्बत करते थे, 3 चिल्ला हुआ साल नहीं हुआ था, उसको देखते ही कहने लगे कि हाजी साहब 3 चिल्ला तो हो गया, साल नहीं लगाओगे? क्योंकि ये ताल्लुक जो है ना,
یہ اللہ کے لیے ہوتے ہیں. جو اللہ کے لیے ہوتے ہیں وہ انسان بھولتے نہیں. جس کا کلمہ اللہ کے لیے ہو گیا مرتے وقت وہ کلمہ اس کو یاد آ جائے گا. اللہ کے لیے ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے یہاں قبول ہو گیا. ہاں اس لیے عمل بھی کرنا ہے ساتھ ساتھ اس کو قبول کرنے کی کوشش کرانے کی کوشش بھی کرنی ہے. یعنی کلمہ کے ساتھ اخلاص بھی ہو میں کیوں پڑھ رہا ہوں؟ اللہ کے لیے, اللہ کے لیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہچان لیا, کہا کہ تو تم ایسا ہے. خوش ہو گئے, کتنے دنوں کے بعد میرا نام یاد ہے. اور فوراً پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. فوراً کلمہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو گیا. میرے محترم دوستو, یعنی وہ تو پہلے اسلام میں داخل ہو گیا تھا. اس کا اظہار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا, گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ بنا دیا ان کے ایمان پر. پھر پوچھنے لگے کہ یا رسول اللہ, میرے جتنے ساتھی ہیں ہم 20 سال پہلے آئے تھے, انہوں نے ارادہ تو کر لیا تھا کہ اگلے سال آئے گا پھر اسلام قبول کرے گا, اسلام میں داخل ہوگا. ان کے پاس یہی ایک صورت تھی, ان کو معلوم یہی معلوم تھا کہ نبی کے سامنے جا کر اسلام قبول کرنا ہوتا ہے, اسلامی کلمہ پڑھنا ہوتا ہے. اس لیے اگلے سال آنے کا ارادہ کیا تھا, لیکن کسی وجہ سے اگلے سال کوئی قافلہ کی اجازت نہیں ملی حج کے لیے. دوسرے سال بھی, تیسرے سال بھی اسی طرح کرتے کرتے 19 سال گزر گئے, 20 سال ہیں. اس وقت اجازت ملے یا رسول اللہ, اس قافلے میں جتنے تھے سب کا انتقال ہو گیا سوائے میرے کے, ان کا کیا ہوگا؟ وہ تو تیار تھے کلمہ پڑھنے کے لیے لیکن نہیں پڑھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں سنا, میں جس دین کو لے کر آیا ہوں اس دین کے باہر کر رہتے ہوئے کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کے نجات کی کوئی صورت نہیں ہے. میرے محترم دوست اور بزرگوں, نجات اور کامیابی صرف اسی دین میں ہے. جس دین کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے لایا ہے, یا تو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جس دین کی دعوت کی ذمہ داری دی تھی, اس دین میں داخل ہونے کا ذریعہ دروازہ ہے یہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ ہے. ایک دفعہ تو یہ بندہ پڑھ لے تو اس کے زندگی کے تمام گناہوں کی مغفرت کر دی جاتی ہے. کثرت سے پڑھنے کی عادت بن گئی, صبح شام پڑھتے ہیں, اٹھتے بیٹھتے پڑھتے ہیں, یعنی ہر حال میں اس کے ذکر میں راتب ہوتے ہیں, اور قیامت کے دن ہنستا ہوا جنت میں جائے گا. تو میرے محترم دوستوں اور بزرگوں, اس کلمے کو ساتھ لے کر چلنا ہے, لوگوں کو اس کی طرف بلانا ہے. لوگ اگر نہ مانے نہ سنے, پھر اپنے کو تو مت دو کہ ہو سکتا ہے کہ تیرا اپنا کلمہ قبول نہیں ہوا, ورنہ لوگ قبول کرتے ہیں. پھر کون اس کلمہ کا پڑھنا شروع کرتے ہیں تاکہ اللہ کو رحم آ جائے. ایک کلمہ کے ساتھ ایک قسم کا خاص تعلق پیدا ہو جائے, جس طرح کے صحابہ کا خاص تعلق پیدا ہو گیا تھا. وہ جہاں بھی جاتے تھے ان کی زبان سمجھ میں نہیں آتی تھی, لیکن اس کلمہ کو کہتے ہی وہ لوگ اپنے دین کو چھوڑ کر, دین تو نہیں ہے طرز زندگی ہے, اپنے طرز زندگی کو چھوڑ کر اس کلمہ کو قبول کر لیتے تھے. چونکہ صحابہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کلمہ کو قبول کر لیا تھا. تبلیغی عوام آفیشل, جیسے کہ جس کو کرنٹ لگ جاتا ہے اس کے بدن میں کوئی اگر ہاتھ ڈال دے اس کو بھی لگ جاتا ہے. یہ کمی ہماری طرف سے ہے کہ لوگ مانتے نہیں, لوگ سنتے نہیں, ہم جاتے ہیں لوگ مسجد میں آتے نہیں. ہو سکتا ہے کہ ہمارے مسجد میں آنا جو ہے اللہ کے قبول نہیں ہوا, اس سے اللہ سے معافی مانگے.
بار بار مانگتے رہے کہ اللہ آپ نے جو مسجد میں لایا ہے مجھے اس کو قبول کر لے, اس کو قبول کر لے. جیسا کہ عمل شرط ہے اسی طرح قبول کرانا بھی شرط ہے. اخلاص کے بغیر کسی بھی عمل کا کوئی قیمت نہیں ہے, جتنا بڑا کیوں نہ ہو. اگر قبول نہ ہوا تو اس کا کوئی بدلہ نہیں ملے گا, چاہے شہید ہو, ظاہری طور پر شہید ہو, چاہے عالم ہو, چاہے سخی ہو. اللہ کے لیے ہونا شرط ہے. جماعت جو چلتے ہیں نا اس میں یہ سب اللہ کے لیے ہے, یا تو دوست کوئی ملاوٹ, کوئی چیز ملاوٹ بھی ہے, چیز کی ملاوٹ بھی ہے. اس کی ایک علامت یہ ہوتی ہے کہ جو بھی حالت ہو کسی پر کسی کا شکایت نہیں. اگر شکایت ہو اس نے میرے ساتھ ایسا کیا, اس نے یہ کہا, اس نے یوں بتاؤ گی, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں نے ان سے اچھا برتاؤ دیکھنے کے لیے آیا تھا لیکن یہ نہیں ملا, اس لیے شکایت ہے. نہیں, کسی کے بھلے برے برتاؤ کو دیکھنے کے لیے ہم نے اللہ کے راستے میں نہیں نکلتے ہیں, ہم نکلتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے. صاحب اگر کسی کا کسی پر کوئی شکایت نہیں ہوتی تھی کیونکہ سب اللہ کے لیے کرتے تھے. دوسرے صحابہ کو درکنار اپنے گھر میں بھی نہیں, بیوی کی کوئی شکایت نہیں ہوتی تھی شوہر پر, شوہر کا کوئی شکایت نہیں ہوتی تھی اپنی بیوی پر, کوئی شکایت نہیں تھی. چونکہ ان کا مقصد دنیا میں کوئی چیز لینا دینا نہیں تھا, بلکہ ان کا مقصد یہ تھا آخرت میں وہ کامیاب ہو جائے. جس جہنم کے بارے میں قرآن اور حدیث میں بتایا گیا ہے اس سے نجات مل جائے, جس جنت کی بشارت دی گئی ہے وہ جنت حاصل ہو جائے. اسے اللہ کو راضی کرنے سے. میرے محترم دوست اور بزرگوں, اس کو قبول نہیں کرانا ہے. ہر عمل کو اللہ سے قبول کرانے کی کوشش ہو کہ عمل اللہ کے یہاں قبول ہو جائے, کوشش ہو. لیکن قبول کرنے کے لیے ایک شرط یہ بھی ہے کہ عمل سنت کے مطابق ہو. کیا ہو؟ سنت کے مطابق ہو. ہر چیز کی ایک لیول ہوتا ہے, اس لیول کے ساتھ ہو تو خریدار اس کو لیتے ہیں, لیول اوپر نہ ہو تو خریدار اس کو نہیں لیتے ہیں. میرے محترم دوست اور بزرگوں, عمل کا لیول جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مخصوص طریقہ ہے. اس لیول کے ساتھ اگر اللہ کے یہاں پہنچے گا اور اندر نیت بھی اللہ کی راضی کی ہو تو انشاءاللہ قبول ہو جائے گا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ وہ جو ہے وہی علم ہے. اس جس کو سیکھنا ہر ایک کے لیے ضروری ہے, لیکن ہماری حالت میں تبدیلی آ گئی, ہم سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم نماز کے لیے تیار نہیں ہیں, ضد کر کے بیٹھے بچوں کی طرح, ضد کرتے نہیں جاؤں گا مدرسے میں تو کیا کرتے ہیں, ماں باپ اس کو پٹائی کرتے ہیں, دھمکی دیتے ہیں, نہیں اس کو ترغیب دیتے ہیں, بیٹا جاؤ تم نے اگر کیا نا آئس کریم ملے گا, وہاں پہنچتے ہی آئس کریم مل جائے گا. دیکھو ایک ہفتہ پورا تو انہیں پابندی کے ساتھ اگر مدرسے میں جاتا رہا تو ہفتہ ختم ہونے کے نیا جوتا مل جائے گا, نیا کپڑا مل جائے گا, کھلا کھلونا مل جائے گا. آہستہ آہستہ جاتے ہیں, جاتے جاتے ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ سر کوئی آئس کریم کی پیسہ کی ضرورت نہیں ہے, نئے جوتے کے نہیں ہے, وہ جو ہے نا بالکل یعنی اس کے عادی بن گئے, اس کی طرف رغبت حاصل ہو گئی, راغب ہو گئے,
مجھے تو پڑھنا ہے, پڑھنے سے یہ ملے گا یہ ملے گا یہ ملے گا یہ ملے گا. پہلے تو نقد چاہتے تھے, اب ادھار چاہنے لگے. پڑھائی ختم کر ڈاکٹر بن جاؤ تو مجھے یہ ملے گا, انجینئر بن جاؤ تو مجھے یہ ملے گا. تو میرے محترم دوستوں بزرگوں, ہمارے گھر میں دین نہ ہونے کی وجہ سے, ہمارے ماحول میں دین نہ ہونے کی وجہ سے, ہمارے بازار میں دین کی اثرات نہ ہونے کی وجہ سے ہم بالکل بے بہرا ہو گئے دین سے. اس لیے اللہ تعالیٰ نور سے بھر دے حضرت الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے قبر کو, کہ تعلیم کا ایک نیا سلسلہ شروع کیا اور جس کو فضائل کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے. وہ سنتے سنتے لوگوں میں ابھار پیدا ہوتی ہے, شوق پیدا ہوتا ہے, اور اس سے لوگ قابو میں آتا ہے. اور اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے, اس میں کوئی نہیں ہے, کوئی اختلاف نہیں ہے. پڑھ لو کلمہ لا الہ الا اللہ, زندگی کا تمام گناہ معاف کر دیا جائے گا. پڑھ لو روزانہ سو مرتبہ, قیامت کے میدان میں تیرا چہرہ چودھری رات کے چاند کی طرح چمکتا رہے گا. پڑھ لو اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ, یہ کلمہ اگر میزان کے پلے میں ایک پلے کے ایک پلے میں رکھ دیا جائے, اور دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے, آسمان اور آسمان میں جو کچھ ہے وہ دوسرے پلے میں رکھ دیا جائے, تو کلمہ والا پلہ بھاری نکلے گا. پلے میں ایک دفعہ لا الہ الا اللہ, اس کے ذرا اثر بھی تمہارے, اس کے ذرہ بھی باقی رہے گا تو ایک دن تم کو جہنم سے نکلنا جائے گا. اور اس دنیا کے 10 گنا ایک جنت تم کو ملے گی. اس میں کوئی اختلاف ہے؟ کوئی اختلاف نہیں ہے, کیونکہ کسی عمل کے فضائل کوئی آدمی اپنی طرف سے بتا نہیں سکتا کہ فلاں کا قول ہے, فلاں کا قول ہے, فلاں صحابہ کا قول ہے, نہیں. عمل کے فضائل تو جس کے لیے عمل کیا جاتا ہے وہ بتاتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں. وہی غیر متوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ بتا دے. اکثر کچھ اللہ تعالیٰ نے وہی متوں کے ذریعے سے بتا دیا. تو میرے محترم دوست بزرگوں, لمبی چوڑی کوئی بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ دنیا کے تمام انسانوں تک پہنچنا اور تمام انسانوں کو پہنچ کر ان کو کلمہ پڑھنے کے لیے تیار کرنا, اسلام میں داخل کر دینا. تم اسلام میں داخل ہو جاؤ, جا کے اندر داخل ہو کے کام کرو. جو آدمی دفتر میں داخل ہوتے ہیں پھر وہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے, دکان میں داخل ہوتے ہیں تو پھر کام کرنا شروع کر دیتا ہے, اپنے کھیت میں جاتے ہیں پھر کام کرنا شروع کرنا ہوتا ہے, شروع کر دیتا ہے. اسی طرح میرے محترم دوستو بزرگوں, یہ سمجھانا ہے لوگوں کے, تم اسلام میں داخل ہو جاؤ, جا کے وہاں پہ کام کرو. کام کیا ہے؟ کام یہ سب سے اہم کام ہے نماز. نماز کے ذریعے سے بندہ اللہ کے ذمے میں چلے جاتے ہیں, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. من صلی صلاۃ الصبح فہو فی ذمۃ اللہ, جسے فجر کی نماز پڑھنے والا کے ذمے میں ہو گیا. من صلی صلاۃ العصر فہو فی ذمۃ اللہ, جس نے عصر کی نماز پڑھی اللہ کے ذمے میں ہو گیا. جس نے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لی, گویا تو وہ نمازی بن گئے. گویا کہ کیا ہو گیا؟ وہ نمازی بن گیا. وہ سو گیا لیکن آدھی رات اس کی نمائے عمل میں نیکیاں لکھی جائے گی, نمازی بن گیا. پھر اٹھ کر فجر پڑھی تو گویا کو نمازی بن گیا. پورا رات جا کر عبادت کرنے کی نیکیاں ان کو ملے گی. یعنی 5 وقت کی نماز کی حفاظت سے بندہ اللہ کے یہاں عابد بن جاتا ہے, عبادت کرنے والا. یعنی ہر حال میں گویا کو عبادت کر رہا ہے. سو گیا, اس کے نامایا من میں نیکی لکھی جا رہی ہے, گویا کو عابد بن گیا, عبادت کرنے والا. اور آخرت میں خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت میں میں نے 5 وقت کی نماز فرض کی ہے، اور اس پر ایک وعدہ بھی میں نے کیا کہ جو بھی بندہ اس نماز کے اہتمام نماز پانچ نماز کے اہتمام کرے گا، میں اس کو اپنی ذمہ داری میں جنت میں داخل کر دوں گا۔ اسلام میں داخل ہونے کے بعد میرے محترم دوستو اور بزرگو، کام کرنا ہے، اگر کام نہ کرے نا تو وہ اس زمین میں، ایمان کی زمین میں ان کی استقامت حاصل نہیں ہوتی۔ جیسا کہ دفتر میں جاتا تو ہے لیکن کام نہیں کرتا، کیا اس کی نوکری رہے گی؟ چند دنوں کے بعد، چند مہینوں کے بعد، ایک دو سال کے بعد گھر جائے تو ایسے نکل جاتا، اس کو نکل دیتے ہیں۔ کیوں؟ داخل تو ہوا تھا، نوکری تو ملی تھی، دفتر میں آتے تو تھے لیکن کام نہیں کرتے تھے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام میں کوئی بھی حصہ نہیں ہے اس آدمی کے لیے جو نماز نہیں پڑھتی، اس کی نوکری ختم ہو جاتی ہے، چھٹی دے دیا جاتا ہے۔ اس لیے میرے محترم دوست اور بزرگو، اس کلمہ کے ذریعے سے اسلام میں داخل ہونا، داخل ہونے کے بعد کام میں لگ جانا، اللہ کے قانون ہے۔ کوئی آدمی کسی عمل کے بارے میں اس کی کمزوری ہے، لیکن وہ اگر اس عمل کی دعوت لوگوں کو دیتے رہے، دعوت دینے کے جتنے صفات ہیں ان صفات کے ساتھ دیتے رہے، تو لوگ اس کو قبول کریں یا نہ کریں، یہ تو اللہ کے مرضی کے مطابق ہے، مطابق ہوگا۔ اللہ چاہے گا تو قبول کرے گا، نہیں چاہے گا تو قبول نہیں کرے گا۔ ابو جہل کا بیٹا، باپ بھی سب سے بڑا دشمن تھا، بیٹا بھی سب سے بڑا دشمن تھا، اللہ نے چاہا تو اسلام میں داخل ہو گئے، حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے۔ لیکن حضور صلی اللہ زمین پر سب سے بڑا خیر تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، خواجہ ابو طالب، انہوں نے اسلام میں داخل نہیں ہوا، بچا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اللہ نے چاہا نہیں، ان کے اسلام کا ارادہ اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا، چونکہ ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے، نبی کے ہاتھ میں نہیں۔ انک لا تہدی من احببت، اب جس کو چاہے اس کو اب ہدایت نہیں دے سکتے، ولیکن اللہ یہدی من یشاء، بلکہ ہدایت تو اس کو ملے گا جس کو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، چاہیں گے تو۔ میرے محترم دوست اور بزرگوں، جس کی ہم دعوت دیتے ہیں نماز کے لیے، روزے کے لیے، حج کے لیے، زکات کے لیے، بہترین اخلاق کے لیے، جس اخلاق میں کوئی ظلم نہ ہو، حق طلبی نہ ہو، جس میں بڑائی نہ ہو، تکبری نہ ہو، عجب نہ ہو، ریا نہ ہو، اس اخلاق کی دعوت دیں گے، جس کو ہم دیں گے اس کو تو وہ لے گا یا نہیں لے گا، یہ تو اللہ کے مرضی کے مطابق ہوگا۔ لیکن جو آدمی دعوت دیتا رہے گا، دیتا رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے عمل کا دروازہ کھول دے گا، اس کو توفیق مل جائے گی۔ اسی لیے حضرت الیاس رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، جو چیز اپنے اندر لانا چاہو صورت دعوت لاؤ، مطلب جو عمل، جس پر عمل کرنا چاہو اس کو دعوت دینا شروع کر دو۔ میرے محترم دوست اور بزرگوں، جو دعوت دیتے ہیں اس کی طرف اللہ تعالیٰ کی مہربانی کا فیضان شروع ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ یہ تمام نبیوں کا کام ہے۔ یہ کیا ہے؟ تمام نبیوں کا کام ہے، یہ تمام نبیوں کی نقل اتر رہے۔ دنیا میں دیکھیں نا، سب سے زیادہ کماتی ہے وہ لوگ جو دوسروں کی نقل اترتی ہے، ماں بننے کی نقل اترتی ہے، بیوی بننے کی نقل اترتی ہے، اس کی ان کی آمدنی سب سے زیادہ ہے۔ اس لیے میرے محترم دوست لوگ دائی جو ہوتے ہیں نا، تمام انبیاء کی نقل اترتے ہیں،
اس لیے اللہ تعالیٰ ان پر سب سے زیادہ خوش ہوتے ہیں. لیکن شرط یہ صفات کے ساتھ ہو, بڑائی نہ ہو, ظلم کے ساتھ نہ ہو, حق طلبی کے ساتھ نہ ہو, ریا نہ ہو, عجب نہ ہو. اس لیے میرے محترم دوست اور بزرگو, اگر اللہ کے لیے تواضع کے ساتھ دنیا طلبی کے بغیر صرف آخرت میں لینے کے لیے کوئی بندہ 200 تک پہنچ جائے, اس نے کلمہ نہ پڑھی ہو تو اس کا کلمہ پڑھانے کی کوشش کرے, اگر کلمہ پڑھ لیا ہے تو اس کو کام میں لگانے کی کوشش کرے. جس نے کلمہ پڑھ لیا اس کو تو اسلامی دولت میں نوکری مل گئی, اب کام کرو. ہاں کام کیا, نماز ہے, روزہ ہے, مال ہو تو زکات ہے, مال ہو تو حج ہے, اللہ کا ذکر ہے, مخلوق کے خیر کہیں اس کام لگ جاؤ. پھر کیا ہوگا, اس سے تیرے دنیا اور آخرت بن جائے گا. کیونکہ نمازی کی روزی اللہ کے ذمے میں ہے, یہ وعدہ ہے حدیث میں. رزق کے تنگی ختم کر دی جائے گی, یہ وعدہ ہے. روزہ دار کے ذکر رزق میں برکت کا وعدہ ہے. حج میں توانگری کا وعدہ ہے. جس کا حج قبول ہوتا ہے وہ کبھی فقیر نہیں ہوگا. جس کا حج قبول ہو گیا جنت کے علاوہ دوستوں کو ٹھکانا نہیں ہے. زکات میں مال کے حفاظت کا وعدہ ہے. صدقات میں مال کے بڑھنے کا وعدہ ہے. یہ کام کرو. میرے محترم دوست اور بزرگوں, داعی کا عمل جب صحیح ہو جائے گا تو اس کے عمل جو ہے لوگوں کو, عمل ہی لوگوں کو کھینچے گا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی لوگوں کو کھینچتے تھے. لوگ آتے تھے دور دور سے دیکھنے کے لیے مدینے میں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹھہراتے تھے, کھانا پینے کا انتظام کرتے تھے. ایک دو تین دن کے اندر وہ لوگ اسلام میں داخل ہو جاتے تھے. بلکہ جنہوں نے قسم کھائی تھی اسلام میں نہ آنے کا, اسلام قبول نہ کرنے کا, وہ بھی اسلام میں داخل ہو گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کا اخلاق دیکھ کر حضرت ہندا قسم کھائی تھی. لیکن جبکہ مسلمان کے حق پر, صحابہ کے حق پر مکہ فتح ہوا, تو مکہ کی عورتیں, کنواری عورتیں, چندسید عورتیں سب اس کے انتظار تھے. جب کوئی ملک فتح ہوتا ہے تو پہلا حملہ جو ہے وہاں کے عورتوں پر ہوتی ہے. لیکن رات شروع ہوا, کوئی نہیں آیا کسی کے گھر میں. ہندا نے سوچا کہ تھوڑا رات اور زیادہ ہو جائے تو آئے گا, لیکن کوئی بھی نہیں آیا کسی کے گھر میں بھی. نہ چیخنے کی آواز, نہ رونے کی آواز, نہ کوئی ظلم کی آواز نہیں آئی. آہستہ آہستہ گھر سے نکلے, کیا کہا یہ لوگ, تو دیکھا کہ بیت اللہ بھرا ہوا ہے. کوئی طواف میں مشغول ہے, کوئی نماز میں, کوئی رونے زاری میں. جو دین اس اخلاق کو سکھلاتا ہے اس دین سے باہر نہیں رہا جا سکتا. اخلاق سے ہندا جیسے سخت مزاج کی عورت اسلام میں داخل ہوا. اسی طرح میرے محترم دوست اور بزرگوں, اسی اخلاق کی ضرورت ہے جس میں خیر کہیں بھرا ہوا ہو تمام انسان کے لیے. انسان نہیں ہے بلکہ تمام مخلوقات کے لیے خیر کا عزت کے لیے ہے. اکرام اور تعظیم جو ہے مسلمان کے لیے خیر کا سب کے لیے ہے. جو بھی مدینہ میں, جو بھی مدینہ میں آ جاتا تھا سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان بن جاتا. ان کے کھانے پینے کی ذمہ داری حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوتا تھا, چاہے مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو. اس خیر کا جذبہ جو ہے یہ جذبہ
قائد کو کھینچتے ہیں اسلام کی طرف. اب تو خیر کہیں نہیں ہے. خیر کہیں نہیں. اللہ کرے غیروں کے لیے جو خیر تھا حضرت صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے دل میں تھا, وہ خیر کہی کا جذبہ ہمارے دل میں بھی پیدا ہو جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور خلافت میں کہیں جا رہے تھے تو دیکھا کہ ایک بوڑھا آدمی کی عمر اتنا ہو گیا چلنا پھرنا مشکل ہے, پھر بھی کوئی کام کر رہا ہے. حضرت عمر نے پوچھا کہ بابا اس عمر میں کیوں کام کرتے ہو, تو پریشانی کیوں کرتے ہو, اٹھا دے ہو. کہتے کہ عمر نے ہم پر بھی ٹیکس لگایا. ہر آدمی کو اتنا ایسا ٹیکس دینا ہوگا سال بھر میں. میرے بچے جو کماتے ہیں اس سے کسی طرح کا گزارا ہو جاتا ہے, تو پیسہ نہیں بچتا, تو ہمارے ٹیکس کا پیسہ وہ کہاں سے دے گا. اس لیے میں کوشش کرتا ہوں اور میرے ذمے میں جو ٹیکس ہے اس کو خود کمائی کرو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات دل میں لگی, آپ دیدہ ہو گئے اور انہوں نے مدینہ پہنچ کر سارا معذوری جتنے اتنے عمر کے جو ہو گئے اس کا ٹیکس معاف کر دیا. یعنی کھایا کھائے ان کے لیے بھی تھی, پہلے سے پتہ نہیں تھا کہ اس ٹیکس کو جمع کرنے کے سلسلے میں اس کو کتنا تکلیف اٹھانی پڑتی ہے, اس لیے اس کو بھی معاف کر دیا. ہاں غیر مسلم پر بھی ان کا یہ تھا, خیر خائی تھا, مسلمان پر بھی تھے. جس کے اندر خیر خائی کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے وہ کبھی تھکتے نہیں, اس کی نیند ختم ہو جاتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں خیر کہے گا جذبہ تھا, اس لیے پورا مدینہ رات کو سو جاتے تھے, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو نہیں سکتے تھے, وہ چکر لگاتے تھے مدینے میں, کس کا کوئی شکایت تو نہیں ہے. ایک دن ایسا پورا مدینہ چکر لگایا, کوئی بھی نہیں ملے. مدینہ سے باہر نکلے تو بتی نظر آنے لگی, کیا بات ہے, وہ بتی کیسے, وہ تو کیا آبادی نہیں ہے. جلدی سے پہنچے, دیکھا کہ ایک عورت ہے, آس پاس چند بچے ہیں جو بھوک کی وجہ سے رو رہے ہیں اور وہ عورت کچھ پکا رہی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑے دیر رک گئے, تھوڑے دیر اور تھوڑے دور رک گئے. اچھا ٹھیک ہے, پہلے پکانا ختم ہو جائے, بچے کھا لیں, پھر بات کروں گا. لیکن پکانا ختم نہیں ہوتا, پھر آگے بڑھے. اب کون ہے, بچے کون ہے, اب کیا پکا رہی ہیں, کہتے کچھ بھی نہیں, پانی اور پتھر آگ پر رکھ کر آگ جلا رہی ہوں تاکہ بچے سمجھے کہ کوئی پک رہی ہے, حالانکہ کچھ بھی نہیں ہے. کہنے سے بچہ بھوکا ہے, رو رہے ہیں. میں چاہتی ہوں کہ وہ تھک کر سو جائے, پھر میں کچھ آرام کر لوں گی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کچھ بھی نہیں کہا, وہاں سے بھاگے, بھاگتا ہوا مدینے میں آئے, کھجور لی, گھی لیا, کھجور لیا, گھی لی اور پنیر وغیرہ لے کر وہاں پہنچ گئے اور اپنے ہاتھ سے پکایا, حلوہ بنایا, بچوں کو کھلایا. بچے کی عادت ہوتی ہے کہ جب بھوک لگتا ہے روتا ہے, پیٹ بھر جاتا ہے تو کھلنا شروع کر دیتے ہیں. پھر اس ماں سے عرض کیا کہ آپ بھی کچھ کھا لو. پھر پوچھا کہ کون ہے تم, کہتے کہ میں ایک بیوہ عورت ہوں, یہ بچے ہیں سارا, ان کا باپ نہیں ہے, کمانے والا کوئی نہیں ہمارے پاس, جینے کے لیے کوئی اسباب نہیں ہے. حضرت عمر نے کہا کہ کل آ جانا مدینے میں, عمر کے دربار میں آ جانا, میں حاضر ہوں گا آپ کے لیے. تو میرے محترم دوستوں اور بزرگوں, خیر کہیں یہی دن ہے, دین و نصیحہ یہی دین ہے, خیر کہیں ہونا چاہیے. دل دل میں دشمنی ہو اور زبان میں خیر کہیں ہو, یہ وہ آدمی جو ہے ہر دین کی حقیقت سے محروم ہے. ایسا
पता कि आर्मी एक दूसरे को मारने के लिए खत्म कर देने के लिए कोशिश जारी है और जवान में खूब खैर कही है, ये खैर कही नहीं है मुनाफिकी है। मुनाफिक अल्लाह का सबसे बड़ा दुश्मन है, मुनाफिकीन के साथ दुश्मनी सबसे बड़ी है। इसलिए कहा गया, इसलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नल मुनाफिकीन फी दर्कल असफल मिनन नार, मुनाफिकीन जहन्नम के सबसे नीचे होंगे, नीचे दर्जे में होंगे। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्त और बुजुर्गो, दीन में खुसूसियत है, कलिमा में खुसूसियत है, नमाज में खुसूसियत है कि दुश्मनी खत्म हो जाती है, खैर खैर पैदा होती है। हाँ, बाहर से हिजरत करके मदीना आए और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना वालों के साथ भाईचारी बना दिया कि तुम्हारे भाई है, ले जाओ। हाँ, इतना खुश हुआ, इतना खुश हुआ कि बाद मदीना वाले अनसार आते थे हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि या रसूल अल्लाह मेरे पास जमीन है, मेरे भाई को उसका आधा दे दे, इतना जमीन है, इतना भाग है, मेरे भाई को आधा दे दे, मेरे भाई को कारोबार का आधा दे दे। आते थे लोग। मेरे मोहतरम दोस्त और बुजुर्गो, ये तीन के सम्राट है। दुनिया भर के इंसान अगर दीनदार बन जाएंगे, ईमान और आमले सालेह वाला बन जाएंगे, तो मेरे मोहतरम दोस्त और बुजुर्गो, ये दुश्मनी और अदावत ही खत्म हो जाएगी। करोड़ हाथ करोड़ डॉलर जो इस जमाने में खर्च हो रहे हैं दोस्ती को खत्म करने के लिए, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। जो लोग ईमानदार होगा और अमल वाला होगा, अल्लाह ताला करीब उनको उनको में मोहब्बत पैदा कर देगा, बिल्कुल जिसमें कोई अदावतें नहीं है, दुश्मनी नहीं है, दीनी मोहब्बत जिसको कहते हैं। इस्लाम की समानत है, पूरे दुनिया परेशान है, एक दूसरे का दुश्मन है, इसका वजह एक है, दीन न होने की वजह से, बस और कुछ नहीं है। खाने पीने की चीज की कोई कमी नहीं है, कपड़े वगैरह की कोई कमी नहीं है, वो तो आला से आला किस्म तक पहुंच गया। मोहब्बत सिर्फ वो कमी जो है वो दीन में कमी है, ईमान की कमी है। मेरे मोहतरम दोस्त और बुजुर्गो, इन मजमा का जमा होना, हमारा ये जमा होना जो है ये इसीलिए है कि पूरे दुनिया में फैल कर इस दीन के एतबार से जितने कमी है उसको हम दूर करेंगे, करेंगे इंशाल्लाह, कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे। बस अगर हमने कोशिश किया तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला इसके समर्थन जाहिर करेंगे, अगर हमारा कोशिश जो है वो सिफात के साथ हो, सुन्नत के मुताबिक हो, मुसलसल हो, अल्लाह के रजा के लिए हो, दोस्तों के हुकूक को अदा करते हुए हो, तो इंशाल्लाह दुनिया इसका असर, दुनिया इसका असर देखेगा। क्योंकि अल्लाह ताला मुखलिसीन की मेहनत को जाया नहीं करता, मुखलिसीन की मेहनत जाया होने नहीं देता। जब हम हिम्मत के साथ, अजायम के साथ निकल पड़ेंगे तो अल्लाह ताला रास्ता दे देगा, अल्लाह ताला क्या करेगा, रास्ता दे देगा, समझा देगा अल्लाह ताला क्या करना है, कैसा करना है, कहां से कर रहे हैं। ये अल्लाह ताला की तरफ से ये मदद आती रहेगी, क्योंकि इस काम का जिम्मेदार खुद अल्लाह का काम है, लोगों को खैर की तरफ बुलाना ये अल्लाह का काम है। जो आदमी इस काम को करने के लिए खड़ा होगा, अल्लाह ताला की मदद उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाएगी, और उनमें जितने इस काम करने के लिए जितने इस्तेदाद की जरूरत है वो इस्तेदाद अल्लाह ताला खुद पैदा फरमा देंगे। साहबा में पहले इस्तेदाद कहां थे, वो तो इस्लाम से पहले उनके जिंदगी का एक हिस्सा हालत कुहर में गुजरी है, तो फिर उस जमाने में वो बाहर मुल्क में जाकर अपना
باہر والے جتنے ملک تھے اس کا اپنے قبضے میں کیوں نہیں لیا, ان پر فتوحات حاصل کیوں نہیں کیا؟ پہلے استعداد نہیں تھے. اسلام میں داخل ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو ہی بندہ عمل پورا کرتا رہا اللہ تعالیٰ ان کے دل میں استعداد کی اضافہ کا فیضان شروع کر دیا. پھر ایک عمر پیدا ہوا تو آدھا دنیا ان کے خلافت کے احاطہ میں آ گئے. حضرت خالد بن ولید تو پہلے سے پہلے بھی تھے, کہاں تھے اس کے وہ تیزی بہادری؟ جب اسلام میں آیا تو اللہ تعالیٰ نے ان میں استعداد پیدا کر دی. عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ نے کہاں تھے پہلے, لیکن جب اسلام میں آیا تو فاتح مصر بن گیا. اسی طرح میرے محترم دوستو بزرگو, استعداد اللہ کے قبضے میں ہے, اللہ کے خزانے میں ہے. فی الحال ہمارے پاس جو ہے اس کو لے کر اگر ہم کھڑا ہو جائیں گے نا انشاءاللہ, تو استعداد اللہ تعالیٰ کی طرف سے مرمت ہوتی رہے گی. اس لیے سب تیار ہے انشاءاللہ, ہاں پورے دنیا کے لیے, قیامت پر آنے والے انسان کے لیے. نہ وقت کی تعین ہو, نہ علاقہ کی تحدید ہو, ملک کی تحدید ہو, بلکہ کھولا اس کلمہ کے آواز کا لے کر ہم دنیا کے کنارے تک پہنچ جائیں گے. ہو سکتا ہے ایک دو سے نہ ہو تو کوئی کسی بندہ کا آواز, کسی بندہ کی کوئی آواز, دل کی آواز اللہ کو پسند آ جائے گا اور اللہ تعالیٰ اس دنیا میں انقلاب پھیلا دے گا. اللہ تعالیٰ نے اس پوری دنیا میں ایک مجمع مذاکرہ کا ایک مجمع کرنا کیا ہے, ہم پیچھے کیوں پڑ گئے اس کو مذاکرہ کرنے کے لیے؟ صرف یہی ایک مجمع ہے. حجمع تو بہت آدمی ہوتے ہیں لیکن وہ ہر ایک اپنا اپنے کام میں مشغول ہوتا ہے. ارے کیا ہوتا ہے, اپنا اپنے کام میں مشغول ہوتا ہے, کوئی کسی کا پوچھتا نہیں. اب تو پوچھتا تو نہیں ہے, کھینچتا ہے, یعنی تصویر کھینچتا ہے بیوی شوہر کے, شوہر بیوی کے, معلم جو ہوتے ہیں وہ اپنے ساتھ سب کے تصویر کھینچتا ہے. لیکن حج تو پوچھنے کا تھا, صحابہ پوچھتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اب کیسا کرو کیا کرو. ہاں میرے محترم دوستو بزرگوں, ہم تو یہاں پوچھنے کے لیے آئے, کرنا کیا ہے؟ دنیا کی یہ حالت ہے, میرا آپ کا یہ حالت ہے, گھر کی یہ حالت ہے, کرنا کیا ہے؟ میرے محترم دوستو بزرگوں, یہ سب کچھ ہماری گناہوں کی وجہ سے, اور گناہ کیوں ہے؟ گناہ دین میں کمی کی وجہ سے گناہ ہے. اور جتنا کچھ ظاہر ہوا ہمارے توقع کے خلاف, جیسے کہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے, ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, جتنے بلا اور مصائب تم پر آ پہنچی ہیں یہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے, تمہارے دھات کے کمائی ہے. گناہ کا راستہ جب کھلتا ہے, جبکہ انسان عمل کا راستہ کو, نیک عمل کا راستہ کو بند کر دیتا ہے یا تو تنگ کر دیتا ہے, یہ تو مخصوص عمل میں مشغول ہوتا ہے تو باقی وقت میں کیا کرے گا؟ گناہ ہی کرے گا. اس لیے میرے محترم دوست اور بزرگوں, امت مسلمہ کو ایمان اور اعمال کی طرف بلا رہا ہے. اپنے ایمان کو مکمل کرو اپنے اعمال کے ذریعے سے. ایمان اور اعمال کو مکمل کر کے اب تک جنہوں نے کلمات کو نہیں پڑھا ان تک پہنچ جاؤ. پہلے ان سے دعائیں مانگو, ان کے لیے دعائیں مانگو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں مانگتے تھے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعائیں مانگا تو عمر کے لیے دعائیں مانگا, ایک عمر کے ہاتھ میں قبول ہو گیا. ہاں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعائیں مانگتے تھے اور نماز بھی دیتے تھے. میرے محترم دوست اور بزرگوں, جس طرح ہم ایسے وہ محنت میں کمی آ گئی, اسی طرح دعا میں اس سے زیادہ کمی آ گئی. دعا کرنے کے لیے دل تیار نہیں ہوتا, یہ ایمان کی کمزوری کی علامت ہے. اسباب کا یقین دل میں بھرا ہوا ہے, اس لیے اسباب کی طرف مائل ہوتے ہیں,
اور رب کی طرف مائل نہیں ہوتے ہیں. میرے محترم دوست بزرگوں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو رات و رات دعاؤں کے دعا پر گزر دیتے ہیں امت کی ہدایت کے لیے. اس لیے میرے محترم دوست اور بزرگوں, عمل بھی کرنا, دعا بھی کرنا اور مایوس نہ ہونا, مایوس نہ ہونا یہ منع ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ, مایوس یہ منع ہے, یہ کفر کی طرف دھکیل دیتا ہے, کفری کے دروازے کو کھول دیتا ہے مایوسی. اس لیے میرے محترم دوست اور بزرگوں, اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں آنے کو قبول فرمائے, اور جتنے تقاضا دیا جاتا ہے اس تمام تقاضوں کے لیے ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ قبول کرے. اس لیے ہمت کر کے کھڑے ہو جائے, ڈیڑھ سال کے لیے, سات مہینے کے لیے, اور نگد نگد چار چار مہینے کے لیے کھڑا ہو جائے.